Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं चकदरा प्रेस क्लब के तमाम जिम्मेदार साथियों का शुक्रगुजार हूँ। इस मौके पर मेरे मौक़िफ़ को पूरी कौम तक और जमाती कारकुनों तक पहुँचाने के लिए इत्तेमाम किया और अखबारात और चैनलों की ज़ीनत बनी हुई है। तो ज़ाहिर है जिस जमात में हमने पूरी गुजारी है उनके साथ हमारे हमदर्दियाँ उससे कम नहीं हुई, मज़ीद ज़्यादा हुई। और लेकिन अब तक हमें दस्तूरी तौर पर कोई तहरीरी फ़ैसला नहीं मिला है जिसके मंदरजात देख कर उसके मुनासिब जवाब दिया जा सके। लेकिन सोशल मीडिया पर जो बातें हमारे सामने आई है उसमें दस्तूरी तौर पर जो हमारा ज़ाब्ता है जमात चलाने के अंदरूनी जो दस्तूर है उसके इन्वान से कई सारे कमज़ोरियाँ हमारे सामने आई हुई है। सबसे पहले हमें शोकाज नोटिस नहीं मिला है। ज़ाहिर है जब सफाई का मौका नहीं दिया जाता और शोकाज नोटिस नहीं दिया जाता तो ज़ाहिर है कि उसमें फिर मुखातब जो है वो जवाब करने के मौक़े उनको नहीं मिलते हैं। दूसरी बात यह है कि हमारे दस्तूर में ये है कि किसी भी मसले पर शोकाज नोटिस देने के बाद उसकी वजाहत जो है उसको बाकायदा उस पर इजलास बुलाया जाएगा और उस वजाहत को या मुस्तरद किया जाएगा या उस वजाहत को कबूल किया जाएगा। दूसरे हमारे दस्तूर में यह है कि किसी सतह की मजलिस शूरा की मेंबर या मजलिस आमला की मेंबर उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए दस्तूरी ज़ाब्ता यह है कि उसी सतह के मजलिस शूरा के एजेंडे पर यह बात लाया जाए और बाकायदा मजलिस शूरा उसी पर अपनी राय दे या कसरत राय से या इत्तिफाक राय से वो फैसला मंजूर किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर ऐसी सूरत हाल है कि एक स्पेशल कमेटी बनाई गई है जिसके दस्तूर में किसी किस्म की गुंजाइश भी नहीं है और इसका जिक्र भी नहीं है। चूँकि मरकज़ी मजलिस शूरा जो है वो इसके लिए इसका इजलास बुलाना मरकज़ी शूरा में फिर इस मरकज़ी मेंबर के हवाले से राय लेना फ़ैसला करना ये फ़ैसला बज़ाहिर उससे खाली है। दूसरी बात जो अहमियत के हामिल है वो ये है कि मरकज़ी जमात कभी किसी के खिलाफ फैसला करने के हमारे दस्तूर में मरकज़ी जमात को फैसला करने की इख्तियार हासिल नहीं है। हमेशा के लिए इस किस्म के फैसले सूबाई जमातें और ज़िली जमातें करते हैं। उसके खिलाफ अपील मरकज़ी जमात को किया जा सकता है। फिर उस अपील के नतीजे में वो कोई फैसला या उसको मुस्तरद करते हैं या उसी फैसले को बरकरार रखते हैं या तो उसकी तौसीक करते हैं। लिहाजा यहाँ पर जो अपीलेबल जमात है उस अपीलेबल जमात ने फैसला किया है जो कि मुसलमा दुनिया के क़वानीन से मुतसादिम फैसला है। आइन और दस्तूर जो है वो मरकज़ी जमात को अपील के बाद इख्तियार देते हैं कि या फैसले की तौसीक करे या फैसले को मुस्तरद करे। लिहाजा हमारी सोच और फ़िक्र जो है वो अंदरूनी खाना हमारे जो जमाती इदारों में जो इख्तिलाफ राय के बुनियाद है वो ये है कि हम मुल्क में जमहूरियत और जमहूरी इदारों के हम उसको सपोर्ट करते हैं और ख़ुद भी तब्दीलियों के लिए जमहूरियत का रास्ता लेते हैं। लिहाजा हमारी जमात में आहिस्ता आहिस्ता ये दस्तूरी ज़ाब्ते और दस्तूरी इदारे
یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں، یہ برائے نام رہ جاتے ہیں۔ لہٰذا اداروں کے اندر ہم نے ہمیشہ کے لیے دستوری جنگ لڑی ہے، اور یہ بات جو ہے ایجنڈوں پر بھی لائے ہیں، لیکن بہر صورت وہ ہمارے اندرونی جماعتی ڈسپلن جو بھی ان کے تقاضے ہیں ہم انہی کے مطابق آگے چلتے رہیں گے۔ لیکن جس وقت تک وہ تحریری فیصلہ نہیں ملتے ہیں اور سوشل میڈیا اور چینلز اور اخبارات اس حوالے سے قیاس آرائیاں کرتے ہیں، تو ان کو صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے۔ تو ہمارے دستور کے مطابق تنظیم کے تشکیل کے لیے الیکٹورل کالج جو ہے یہ ضروری ہے، اور اس الیکٹورل کالج کے باقاعدہ ایک تشکیل اور ترکیب ہے، لیکن اس کو نظر انداز کر کے موروثیت کے طرف جیسے باقی جماعتی موروثیت کے الزام میں وہ قوم کے سامنے جواب نہیں دے سکتے، ایسی ہی ہماری سفر بھی موروثیت کے طرف شروع ہے۔ لہٰذا ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم دستور کو، ضابطے کو، اسی کو لاگو کریں، اور ایک عام کارکن جمعیت علماء اسلام کے ساتھ جو اخلاقی سب سے بڑی ہتھیار تھی وہ یہی تھی کہ وہ ایک ادنا اور ایک مڈل کلاس کا بندہ جو ہے اس کو ممبر بھی بناتے ہیں، اس کو منسٹر بھی بناتے ہیں، اور اس کو سینٹ کا ممبر بھی بناتے ہیں۔ تو جب تک یہ ادارے نہ ہو تو ایک مڈل کلاس کا بندہ کیسے سفر کریں گے؟ پھر تو بادشاہی کے بیٹا بادشاہ ہوگا۔ لہٰذا موروثیت جو ہے یہ بھی ہمارے صفوں کے اندر کارکنوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ اور دوسرے، تنظیم کے تشکیل کے حوالے سے مثلاً پچھلے مرتبہ جس ادارے نے مجھے امیر بنایا تھا اسی ادارے کے ممبران کی تعداد 1050 تھی۔ اسی مرتبہ وہ ادارہ جو بن گیا ہے وہ 1550 800 پرانے ممبر کو فارغ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ باصلاحیت لوگوں سے جب ادارہ خالی ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے پھر تو خوش آمدگر ہی اسے میں رہ جاتا ہے۔ لہٰذا ہماری کوشش ہے کہ ادارہ اپنی مؤثر کردار ادا کرے اور اداروں میں مؤثر لوگ جو ہے وہ چلے جائیں۔ منپسند افراد کو رکن سازی کے لیے کافیہ دینا، منپسند افراد کو اداروں میں لانا، منپسند افراد کو عہدے دینا، اس سے جماعت کو نقصان ہوگا۔ لہذا جماعت ہماری اپنی جماعت ہے۔ تیسری بات جو اہمیت کے حامل ہے وہ جماعت کے آمد و خرچ، اس کے حسابات جو ہے وہ خفیہ ہوتے ہیں۔ لہذا یہ تمام کارکن تک اس کے تمام پوری رپورٹ جو ہے یہ چلنے چاہیے۔ یہ بنیادی 2-3 نکتے ایسے ہیں جس پر جماعت میں اختلاف رائے ہوتے ہیں، اور اختلاف رائے کی صورت میں ظاہر ہے جب آپ ادارے میں نہیں ہوتے تو پھر بات کرنے کا جگہ کہاں رہ جاتی ہے۔ لہٰذا انشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری کوشش ہے نہ ہم دوسری جماعت بناتے ہیں، نہ ہم جماعت کے اندر کوئی ڈلہ کے اور کوئی جنبہ کے قائل ہے، جماعت ہی میں رہیں گے۔ اور جب یہ دستوری کمزوریاں سامنے ہے تو یہ فیصلہ بھی اپنی دستوری حیثیت کھو چکے ہے۔ جب یہ اپنی دستوری حیثیت کھو چکے ہیں اور اس کو دستوری حمایت حاصل نہیں ہے تو فیصلہ بھی خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ بہرحال انشاءاللہ آگے 29 تاریخ کو مولانا محمد خان شیرانی صاحب اور جن ساتھیوں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے ان سے ملک بھر میں جتنی بھی عقیدت مند ہے، خاص کر ذمہ دار لوگوں کی اجلاس اسلام آباد میں بلائے ہے، اس میں آئندہ کا لائحہ عمل جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا اور طے کیا جائے گا۔ کب اجلاس بلایا ہے سر؟ 29 دسمبر۔ جزاکم اللہ۔